अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप का फार्मूला क्या है, वो क्या चाह रहे हैं, इसराइल के लिए क्या करना चाह रहे हैं और क्या वाकई फ़लस्तीन एक रियासत के तौर पर उभर के सामने आ सकता है और इसमें पाकिस्तान का रोल क्या है। अमन मायदा इसको नाम दिया जा रहा है, इसमें अमन कितना है और मामलात किस तरफ जाएंगे। तो मैं आपको वन लाइनर बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप से बढ़ के इसराइल का दोस्त आज तक कोई नहीं हुआ। ये डोनाल्ड ट्रंप का अपना दावा है। इसराइल को महफूज बनाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने हर हद तक जाने की कोशिश की है और ये उन्हीं कोशिशों का एक हिस्सा है कि जितने भी ख़तरात इसराइल के लिए इस खित्ते में हैं उन्हें ख़त्म कर दिया जाए। पहले जो दस्तयाब हमारे पास अमन मायदा है, जिस पे शहबाज शरीफ दुनिया के वो पहले लीडर हैं जिन्होंने कहा कि मुझे तो मंजूर है। डोनाल्ड ट्रंप का वो मायदा अभी दुनिया के सामने नहीं आया, उन्होंने वो शेयर नहीं किया खुफिया तौर पर मुसलमान ममालिक से और उनसे कहा कि मैं ये करने जा रहा हूँ और अभी ये खबर आई है और शहबाज शरीफ ने कहा मैं तो इससे इत्तेफाक करता हूँ। फौरी तौर पर सबसे पहले ट्वीट उन्होंने दागी है। फिर 6 मुसलमान ममालिक ने मिलकर इस पर मुश्तरका एक बयान भी जारी किया जिसमें सऊदी अरब, उर्दन, अरब अमारात, इंडोनेशिया, कतर, मिस्र, तुर्की और पाकिस्तान है। इन ममालिक के वजारत ख़ारजा ने मिलकर कहा कि डोनाल्ड ट्रंप का मंसूबा बिल्कुल दुरुस्त है, हम इसके साथ खड़े हैं। इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप जाकर मिले नेतन्याहू को, इसराइली वज़ीर आज़म को, इसराइली वज़ीर आज़म के साथ बातचीत की, वहाँ पे मामलात तय हुए और फिर कहा कि नेतन्याहू भी मान गया। यानी ये जो डोनाल्ड ट्रंप का मंसूबा है इस पर पाकिस्तान सबसे पहले मान गया, बाकी लोग पहले मान गए और नेतन्याहू को भी बाद में मनाया गया। डोनाल्ड ट्रंप ने एक और बात की डे 1 से, जब डोनाल्ड ट्रंप ये प्लान कर रहा था कि अब क्या करना है फ़लस्तीन में, इसराइल में क्या करना है, किस तरीके से करना है, तो इब्राहिम अकार्ड के मामले पे पाकिस्तान का फील्ड मार्शल और पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ये दोनों मेरे साथ थे पहले दिन से और उन्होंने मुझे 100% सपोर्ट दी। यानी डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना है कि इब्राहिम अकार्ड के मामले पे, इब्राहिम अकार्ड है क्या, पहले भी इन्होंने ये कहा था कि हम फ़लस्तीनियों की मदद करेंगे, फ़लस्तीनियों को इमदाद पहुंचाएंगे, फ़लस्तीनियों के लिए बेहतरीन माहौल पैदा करेंगे और कई मुल्कों से इब्राहिम अकार्ड पर दस्तखत करवा लिए। लेकिन उसके बाद फ़लस्तीनियों का बदतरीन कत्लेआम हुआ, तारीख़ एक रकम हो गई। ये इब्राहिम अकार्ड है। क्या ये इसराइल को तस्लीम करने का एक तरीका है? माजी में डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ मुसलमान ममालिक से वादा किया था, बहरीन, यूएई वगैरह से, कि हम फ़लस्तीनियों को बहुत सारे हुकूक देने जा रहे हैं, हम फ़लस्तीनियों को बहुत सारी इमदाद देने जा रहे हैं, उनकी तामीर नौ करने जा रहे हैं, लिहाजा आप आएँ और फ़लस्तीनियों की खातिर आप इसराइल को तस्लीम करें। तो उन्होंने इब्राहिम अकार्ड के ज़रिए इसराइल को तस्लीम कर लिया और उसके बाद फ़लस्तीनियों की इतनी लाशें बिछी हैं कि 70,000 फ़लस्तीनी गुज़श्ता 2 सालों में कत्ल हो चुके हैं और बदतरीन हमले हुए, आज भी उन पर हमले हो रहे हैं। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं अभी भी अटैक हो रहे हैं, जंगबंदी तो हुई नहीं है। तो अब इब्राहिम अकार्ड के जरिए बाकी ममालिक जो रह गए हैं उनसे भी इसराइल को तस्लीम करवाना है और उसके लिए एक नया फार्मूला डोनाल्ड ट्रंप ने दिया। फार्मूला दुनिया के सामने नहीं आया अभी तक, लेकिन वो ये कहते हैं कि इस फार्मूले पर जनरल साहब और शहबाज शरीफ दोनों मेरे साथ शुरू से मुत्तफिक हैं और 100% उन्होंने यकीन दिलाया कि वो मेरे साथ खड़े हैं। फिर बाकी मुसलमान ममालिक ने कह दिया। अब ट्रंप का फार्मूला क्या है जो अभी तक चीज़ें सामने आई हैं वो जान लें। नंबर 1, ट्रंप ये चाहते हैं कि जंग बंदी हो जाए और जितने भी इसराइली कैदी हैं जिन्हें हमास ने पकड़ा हुआ है इन सब को छोड़ दें और बाद में इसराइल भी इसके बदले कैदियों को रिहा कर दे, फिर आहिस्ता आहिस्ता फ़ौज वहाँ से निकलती जाए। उसकी टाइम लाइन कोई नहीं है, लेकिन यहाँ पर मुख्तलिफ ममालिक की एक फ़ोर्स, जैसे नेटो की फ़ोर्स होती है, जैसे मुसलमान ममालिक की एक मुश्तरका फोर्स है, ऐसी ही एक फोर्स बिठाई जाए कि यहाँ पे आपने अमन कायम करना है और अमन कायम करने के लिए जिन इलाकों में उनको बिठाया जाएगा वहाँ पे असला और हर चीज़ के खिलाफ एक्शन होगा, एक सफाया होगा, उसमें पाकिस्तानी फ़ौज को भी शामिल किया जाएगा। और पाकिस्तान अब एक इब्राहिम अकार्ड पर बिल्कुल राज़ी है, किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। पाकिस्तानी हुकूमत ने यह काम जनरल साहब की एक्सटेंशन से पहले पहले करना है और ये इनको पहले करना होगा हर हाल में। तो ये काम अब होने जा रहा है कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने या इब्राहिम अकार्ड का हिस्सा बनने जा रहा है। मामला ट्रंप का नहीं है, ट्रंप ने वही किया जो शुरू से करता आ रहा है और वो अपने मुंह से कहता है कि मैं ये करूंगा। नेतन्याहू ने जो किया वो अपने मुंह से कहता है मैंने करना है, मैं करूंगा।
معاملہ پاکستان کی دوغلی اسٹیبلشمنٹ کا، دوغلے سیاستدانوں اور دوغلے مولویوں کا ہے۔ انہوں نے قوم کو ہمیشہ چورن کوئی اور بیچا۔ اب معاملہ ہے کیا، اس کو ذرا سمجھیں۔ ناظرین اکرام، ڈونلڈ ٹرمپ بات کر رہے ہیں غزہ کی۔ ڈونلڈ ٹرمپ وہاں پہ ایک نئی عبوری حکومت بنانے جا رہے ہیں جس کی سربراہی ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ہوگی، اور اس میں ٹونی بلیئر بھی شامل ہوں گے اور دیگر کچھ مسلمانوں کو بھی چھوٹے موٹے معاملات میں شامل کیا جائے گا۔ غزہ کی تعمیر نو کی جائے گی، وہاں سے ہر قسم کی دہشت گردی کو ختم کیا جائے گا، جیسا کہ حماس کو دہشت گرد یہ کہتے ہیں، باقی تنظیموں کو، ان سب کو وہاں سے ختم کیا جائے گا۔ تو اسرائیل کے خلاف جتنے خطرات ہیں وہ سارے وہاں سے ہٹائے جائیں گے۔ یہی ہے ابراہیم اکارڈ، اور اس کے بعد جب تمام شرائط پوری ہو جائیں گی 20 کی 20، پھر آخر میں یہ فیصلہ کیا جائے گا، اب سوچا جائے گا کہ فلسطین کو ریاست کے طور پر تسلیم کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ اس پر اینڈ میں ایک کنڈیشن ہے مشروط طور پر کہ فلسطین کو ریاست کے طور پر تسلیم کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ اینڈ پر آ کر کریں گے۔ اس میں ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ میں نے نیتن یاہو کو کہہ دیا ہے کہ اگر کوئی ایک نقطہ بھی پورا نہ ہو یا اس کی خلاف ورزی ہو تو طاقت کا بھرپور استعمال کر کے، اپنی منمانی کر کے جو فیصلہ ہے اس کو حاصل کریں، یا جو وہ کرنا چاہتا ہے اس کو حاصل کر لیں۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا۔ میں ایگزیکٹ الفاظ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر کسی نے کسی ایک نقطے کی خلاف ورزی کی تو پھر وہ اپنی منمانی کرنے اور بے رحم طاقت کا استعمال کر کے اپنے مقاصد حاصل کرنے میں نیتن یاہو حق بجانب ہوگا۔ تو یہ ہے ناظرین وہ معاملہ جو وہاں پہ ہونے جا رہا ہے۔ پاکستان اب ابراہیم اکارڈ کا حصہ بننے جا رہا ہے، اور پاکستان نے اس کو بڑا ویلکم کیا ہے۔ پاکستان کے اندر جتنے لوگ چورن بیچتے تھے سارے ہی چپ ہیں۔ دیکھیں، عمران خان کا ایک سٹیٹمنٹ نکال کے رکھا جا رہا ہے بار بار، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ خان نے 2 اسٹیٹ سلوشن کی بات کی ہے۔ 2 اسٹیٹ سلوشن کی بات اقوام متحدہ کرتی ہے، اور اس کی قراردادوں میں موجود ہے کہ یہاں پہ فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کی 2 الگ الگ ریاستیں بنائی جائیں۔ یہ بات عرب ممالک بھی کرتے ہیں، اور خان نے جو 2 اسٹیٹ سلوشن کی بات کی ہے وہ چھوٹا سا کلپ نکال کے چلاتے ہیں، اس پورے کو ذرا نکال کے سنیں تو عمران خان بار بار کہتے ہیں وہ نکال کے سنیں۔ خان نے کہا تھا کہ 1967 سے پہلے والے جو بارڈرز ہیں وہاں پہ چلے جاؤ۔ 1967 سے پہلے والے بارڈرز کے مطابق یروشلم کا ایک بڑا حصہ اور پورا ویسٹ بینک اردن میں تھا، اس میں گولان ہائٹس ساری کی ساری شام کے پاس تھی، اس میں غزہ بالکل الگ آزاد خطہ تھا، اس کے ساتھ بہت سارے ایریاز فلسطینیوں کے پاس تھے۔ یہ تھا 1967 سے پہلے کا فلسطین اور اسرائیل، 2 الگ الگ ریاستیں، یہ 2 الگ الگ جگہیں تھیں۔ اقوام متحدہ کی باقاعدہ اپنی قرارداد کے تحت اقوام متحدہ نے ان کو 1947 سے پہلے 48 سے پہلے یروشلم کو انہوں نے ایک پورا شہر بنا دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ اب اقوام متحدہ کے کنٹرول میں رہے گا۔ دیکھیں 4 جگہیں ہیں، یہ خالی غزہ کی بات نہیں ہو رہی۔ ٹرمپ نے اس سارے معاملے کو غزہ تک محدود کر دیا ہے۔ فلسطین خالی غزہ نہیں ہے، یہ آپ کو دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ غزہ بہت بڑا ہے، اس میں 4 متنازع علاقے ہیں۔ نمبر 1 ویسٹ بینک، دوسرا جو متنازع علاقہ ہے وہ ہے ایسٹ یروشلم۔ یروشلم وہ شہر ہے جہاں پہ سارے مقدس مقامات ہیں، اور اس شہر کے 2 حصے ہو گئے تھے، ایک ایسٹ یروشلم اور ایک ویسٹ یروشلم۔ جو ایسٹ یروشلم تھا نا وہ تھا مسلمانوں کے کنٹرول میں، اور اس ایسٹ یروشلم میں تمام مقدس مقامات ہیں تینوں مذاہب کے ماننے والوں کے۔ مسجد اقصی اس میں ہے، مسلمانوں کا جو مقدس مقام ہے، اس میں دیوار گریہ ہے جو یہودیوں کا مقدس مقام ہے، اور اس میں ہولی چرچ آف سیفوکر بھی ہے، یہ عیسائیوں کا ایک مقدس مقام ہے۔ تو تینوں کے الگ الگ مقدس مقامات یہاں پہ ہیں۔ یہ ٹوٹل ایریا بہت چھوٹا سا، 1 میل سے بھی کم کا بنتا ہے، اور اس جگہ پر سب کا پھڈا ہے کہ یہاں پہ سب کو کنٹرول چاہیے۔ اور عمران خان نے کہا تھا کہ یروشلم فلسطین کا دارالحکومت ہوگا، یعنی یہ جو متنازع علاقے ہیں جن کا میں نے آپ کو بتایا ہے، ان ساروں کو ملا کر فلسطین بنتا ہے، اور اس کا دارالحکومت یروشلم ہوگا۔ یہ عمران خان نے اپنے پورے انٹرویو میں کہا تھا، اور یہی فلسطینیوں کی خواہش بھی ہے، اور یہی مانگتے ہیں کہ ہمیں ہمارا انصاف اس طریقے سے دیا جائے۔ کیا اس کی بات ہو رہی ہے؟ بالکل نہیں ہو رہی۔ اس پر کوئی مولوی احتجاج کر رہا ہے؟ نہیں کر رہا۔ تھوڑا بہت جماعت اسلامی کے امیر نے بات کی، لیکن کوئی فکر والی بات نہیں ہے۔ بالکل جنرل صاحب اور شہباز شریف کو پرواہ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جماعت اسلامی اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم ہے۔ اگر انہوں نے کوئی احتجاج کیا بھی تو اسٹیبلشمنٹ کی ماں پر ان کو فیس سیونگ ملے گی کہ آپ چھوٹا موٹا احتجاج کر لیں، کیونکہ اس سے تھوڑا ٹرمپ کے سامنے بھی ہیرو بننے کا موقع مل سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، کہ دیکھیں جی ہمارے ملک میں احتجاج ہو رہا ہے، لوگ نکل رہے ہیں، اس کے باوجود ہم آج آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم قربانی دے رہے ہیں آپ کے لیے، اتنا مشکل ہم نے سٹانس لیا ہے۔ تو اس سے اسٹیبلشمنٹ مزید فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔
اور اگر ابراہیم اکارڈ پر سائن ہو جاتے ہیں مسلمان ممالک کے تو اس کے بعد جو صورتحال کھل کر سامنے آئے گی وہ یقیناً دیدنی ہوگی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔